أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوٹیوب چینل ریئل پریکٹیکل کے توسل سے یوٹیوب کے ناظرین آپ سے مخاطب ہیں امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے تو نئے آنے والے دوست یا جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے آل نوٹیفکیشن پہ کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے اور بآسانی سے پہنچ سکے تو تمام دوست ویڈیوز کو مکمل دیکھیں اور ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور پیارا سا اچھا سا کمنٹ بھی کر دیں اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں تو جیسا کہ پچھلی ویڈیو میں ہم نے مٹی کے تیل سے گندک نکالی تھی تو یہ وہی گندک ہے ہم نے اس کو 12 گھنٹہ کے لیے نا اس میں پانی ڈال کے تو اس کو 12 گھنٹہ کے لیے چھوڑ دیا تھا تو یہ بالکل ساری کی ساری نیچے بیٹھ گئی تو اب ہم اس سے پانی نتار لیتے ہیں تو یہ جناب آپ کو اس طرح کی گندک ملے گی سرخ رنگ میں ہوگی اور مومیاں ہوگی یہ مومیا ٹائپ کی اور کافی حد تک یہ نا قائم النار بھی ہوتی ہے تو یہ دیکھ لیں یہ گندک ہے سرخ کلر میں بہت خوبصورت گندک ہے آگے آپ اس کو کوئی چھوڑ لگا کے تیل کریں یا آپ کسی اپنے اکسیری اعمال میں اس کو استعمال کریں یہ آپ کی مرضی ہے یہ دیکھ لیں جناب یہ دیکھیں یہ گندک ہے جی یہ اس طرح کی آپ کو گندک ملے گی ہمارا جو پریکٹیکل ہے یہ آپ آنکھیں بند کر کے کر سکتے ہیں انشاءاللہ آپ اس میں ناکام نہیں ہوں گے کیونکہ جو عمل کامیاب ہوتا ہے وہ ہر کسی سے ہوتا ہے چاہے بچہ بنائے یا بڑا بنائے انشاءاللہ بنے گا تو ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر بھی کریں